أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دوستو حضرت امام حسن علیہ السلام نے فرمایا جو شخص اپنی پریشان حالی کے باوجود دوسروں کی پریشانیوں کو دور کرنے کی کوشش میں اپنی توانائیاں صرف کرے وہ عظیم انسان کہلانے کا سزاوار ہے۔ شریف بیانی سے انسان کی قدر و منزلت بڑھتی ہے۔ خدا کی راہ میں خرچ کیے ہوئے مال کو ضائع نہ سمجھو۔ ہمارے دوستوں کے ساتھ دوستی کرنا رضائے الہی کا موجب ہے۔ گفتگو کے دوران پورے طور پر متانت کے ساتھ رہو، کیونکہ اسی سے تمہاری شخصیت مؤثر ثابت ہوگی۔ کسی کا حق اپنے ذمے لے کر اس دنیا سے نہ جاؤ۔ حق کی صحیح پہچان کے لیے اس کے اہل کی طرف رجوع کرو۔ اپنے دینی بھائی کے حقوق کی مکمل پاسداری کرو، اسی میں بزرگی ہے۔ دنیا کا لالچ ہمیشہ گھاٹے میں رہتا ہے، لیکن آخرت کا سوداگر نفع کماتا ہے۔ جس کا حسب اچھا نہیں، اسے نصف فائدہ نہیں پہنچا سکتا۔ یعنی ذاتی کمالات کے بغیر خاندانی تعلق سود مند نہیں۔ تو دوستو، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ مزید ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکیں۔ اللہ حافظ۔